آج یو این میں عمران خان صاحب کا جو خطاب تھا وہ اس کے بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں؟ جہاں تک عمران خان صاحب کی تقریر کا تعلق ہے تو ان کی تقریر نہ صرف اہل اسلام بلکہ اہل پاکستان کے لیے بھی قابل فخر ہے، کیونکہ ان کی تقریر میں اس قدر جامعیت ہے کہ انہوں نے ایک مسلمان کی زندگی کے تقریباً سارے پہلو جو ہے اس کے اندر جمع کر دیے ہیں، اور اس حوالے سے ہم تہ دل سے عمران خان صاحب کو جو مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ اس سے پہلے بھی مختلف ادوار کے اندر بھی مختلف مسلمان حکمرانوں نے دلیرانہ گفتگو کی۔ ایک وہ وقت تھا کہ پرائم منسٹر آف پاکستان ذوالفقار علی بھٹو، وہ بھی اسی اقوام میں متحدہ تھا کہ اسٹیج کے اوپر جرت مندانہ طریقے سے تقریر کرتا رہا اور پوری دنیا کو ہلا کے رکھ دیا، لیکن اس کا انجام کیا ہوا؟ اسی طریقے سے جنرل ضیاء الحق مرحوم، اسی اقوام متحدہ کی کاروائی کا آغاز جو ہے تلاوت قرآن پاک سے ہوا اور دنیا کی ہر زبان کے اندر اس کا ترجمہ ہوا۔ کرنل قذافی کو نہیں بھلا سکتے کہ جس کو اسی اسٹیج کے اوپر 15 منٹ کی تقریر کی اجازت ملی تھی، لیکن اس نے 90 منٹ تک تقریر کی اور حقائق سے اس نے پردے اٹھائے۔ لیاقت علی خان، وہ ایک خان بہادر کی بات نہ مان کے اسے ایک برادر اسلامی ملک ایران جو ہے کو سپورٹ کیا، اس کا انجام کیا ہوا؟ وہ ایک سوالیہ نشان ہے۔ بالکل اسی طریقے سے عمران خان صاحب نے جو تقریر کی ہے، تو کیا عمران خان جو ہے وہ جو اسلام دشمن اور پاکستان دشمن لابی ہے، کیا اس کی آنکھوں کا تارا بنا؟ اس کی آنکھوں کا تارا نہیں بنا، یہ ان کی آنکھوں کا کانٹا بن گیا ہے۔ اللہ کرے کہ پاکستان جو ہے عمران خان جیسے حکمران کی حفاظت کر لے، یہی پاکستان کی سرزمین کی بدنصیبی ہے کہ وہ حکمرانوں کی حفاظت نہیں کر سکی۔ یہ رونا سب روتے کہ لیڈرشپ نہیں ہے، یہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ اسلام تو دنیا میں آئے لیڈ کرنے کے لیے، پیغمبر اسلام تو آئے لیڈ کرنے کے لیے تھے، لہٰذا اسلام کی کھو سے لیڈر پیدا نہ ہو یہ پوسیبل نہیں، اس کو فالو کرنے والے پیدا نہیں ہوتے، ان کی جو ہے لیگ پولنگ والے پیدا ہوتے ہیں۔ اب اس حوالے سے میری دو تجویزیں ہیں، تقریر کر دی بہت مسرت کی بات ہے، خوشی کی بات ہے، لیکن اب آگے ہمیں اس کی لابنگ کیسے کرنی ہے؟ کیونکہ یہ بات یاد رکھیں، دنیا میں اس وقت تک کوئی بھی چیز اپنی ذات سے نظریات نہیں بنتی جب تک لابنگ نہ ہو، اور یہ مغربی دنیا ہمیشہ کسی بھی بات کی جب لابنگ کرتی ہے اس لابنگ کے وقت میں وہ بات ان کی نظریات بن جاتے ہیں، پھر ذات رہے نہ رہے نظریات رہتے ہیں۔ اگر لابنگ نہیں کی گئی تو ایسی جوشیلی تقریریں تو یوٹیوب بھرا پڑا ہے، اب اس پر لابنگ ہونی چاہیے۔ اس کے اب دو طریقے ہیں، ایک طریقہ یہ ہے کہ اسلامی دنیا کے جتنے حکمران ہیں ان اسلامی دنیا کے اندر جو پاکستانی سفارت خانے ہیں اس تقریر کے ایجنڈے اور اس نکات کو اعلیٰ قیادت جو اس ملک کی ہے ان قیادت کے ساتھ جو ہے رابطہ کریں، رابطہ کر کے عمران خان صاحب نے جو پوائنٹ اٹھائے ان پوائنٹوں کو انڈوز کروائیں، ان کی تحریری یا تقریری ان سے انڈوزمنٹ لیں اور اس انڈوزمنٹ کو سوشل میڈیا پر جو ہے شائع کریں، تاکہ پتہ چلے کہ 57 اسلامی ممالک جو ہیں ان کے یہ اعلیٰ قیادتوں نے عمران خان صاحب ان پوائنٹوں کی تائید کر دیا ہے اور سوشل میڈیا اس کا گواہ ہے۔ یہ ضروری، اور اس کے لیے کردار ادا کون کرے؟ پاکستانی سفارت خانے جو جس ملک میں ہیں، پاکستان کے سفارت خانے اس حوالے سے کردار ادا نہیں کرتے، یہاں تک کہ پارٹی بازی کے نتیجے میں سفارت خانے بتاؤ کا تعاون بھی نہیں کرتے، نہیں یہ غلط ہے، لہٰذا ان نکات کو انڈوز کروائیں۔ اور دوسرا یہ کریں کہ ایک یہ جو تقریری نکات تھے ان نکات کا ایک جو ہے نیوز لیٹر شائع کریں، وہ نیوز لیٹر پوری دنیا کے اندر جہاں جہاں سفارت خانے پاکستان کے موجود ہیں ان سفارت خانوں کو پہنچایا جائے، اور سفارت خانے ان نیوز لیٹرز کو آفیشلز ہیں، سینیٹرز ہیں، جو میئرز ہیں، جو اعلیٰ قیادت ہیں، ان تک وہ نیوز لیٹر پاس کریں، تاکہ وہ نیوز لیٹر کو دیکھے اور وہ نیوز لیٹر ہر مہینے روٹیٹ اور ہر مہینے وہ نیوز لیٹر ان کو پہنچتا رہے، تاکہ ان کو یاد رہے کہ کشمیر کا ایشو کیا ہے، ان کو یاد رہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموس کا ایشو کیا ہے، ان کو پتہ چلتا رہے کہ مسلمان کی ایمانی کیفیات کیا ہے۔ یہ نیوز لیٹر ہر مہینے وہ نیوز لیٹر ان کو پہنچتا، ان کی ٹیبل پہ جاتا رہے، اور یہ کام جو سفارت خانہ کرے۔ جیسے عمران خان صاحب نے یہ شکایت کی کہ مسلم قیادت اسلام اور پیغمبر اسلام کے حوالے سے وہ دنیا مغربی دنیا کو سمجھا نہیں سکی موقف، لیکن آپ بھی اگر یہ شکایت کر کے بیٹھ جائیں گے تو سمجھا پھر آپ بھی نہیں سکے۔ آپ نے اگر سمجھانا ہے تو آپ جو سفارت خانوں کو پابند کریں۔ اب یہ جب دو چیزیں ہوں گی، آپ سمجھے کہ عمران خان صاحب نے جو تقریر کی ہے، اور یہ جو بڑی دلچسپ بات کی عمران خان صاحب نے کہ مسلم قیادت اسلام اور پیغمبر اسلام کے حوالے سے مغربی دنیا کو اپنا موقف سمجھا نہیں سکی، عمران خان کی اس بات سے علماء حق کی قیمت کا پتہ چلتا ہے کہ علماء حق وہ اساسہ ہیں کہ جن سے مسلم قیادت کو استفادہ کرنا چاہیے، اور اسلام کی حقیقت اور پیغمبر اسلام کے حقائق ان کو پتا ہو، وہ ان سے سیکھیں، اب وہ سمجھیں گے، اب آگے بات کریں گے۔ لہٰذا اپنے اپنے ملک کے اندر جو علماء حق ہیں ان سے استفادہ کرنے کی ضرورت ہے، اس کے بعد جو ہے یہ موقف آگے رکھا جائے گا۔ تو میں نہیں سمجھتا کہ مغربی دنیا اویئر نہیں ہوگی، بالکل اویئرنیس ہوگی، لیکن لابنگ کے بغیر آپ کی تقریر جو ہے ہوا کے اندر اڑ جائے گی، بہت اچھے لائکس مل جائیں گے۔ یہ فرسٹ ٹائم کشمیر کا ایشو جس انداز سے عمران حکومت نے واضح کیا ہے، آج تک تو مغربی دنیا کو پتہ ہی نہیں تھا، اب انہوں نے سوچا کہ اچھا معاملہ سیریس ہے، ہم تو سمجھتے تھے انڈیا کا انٹرنل معاملہ۔ اس لیے میری یہ تجویز ہے، ان دو تجویزوں پہ ہم عمل کریں گے انشاءاللہ اللہ کی رحمت بالکل ساتھ دے گی۔ عمران خان کا جو درد ہے کہ مغربی دنیا اسلام پیغمبر اسلام کا خوبصورت چہرہ دیکھے اور دیکھ کر اس کی عاشق ہو جائے، انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ وہ دن لائیں گے کہ پاکستان اور جو ہے وہ اسلام جو ہے پوری دنیا کی قیادت کرے گا۔